Harunabad میں ٹریفک حادثہ Harunabad گنجی موڑ کے قریب مسافر بس اور ٹرک میں تصادم 6 افراد زخمی ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر ابتدائی طبی امداد کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا Harunabad میں گنجی موڑ کے قریب مسافر بس اور ٹرک میں تصادم ہو گیا جس کے نتیجہ میں 6 مسافر شدید زخمی ہو گئے مسافر بس لاہور سے فورٹ عباس جا رہی تھی کہ حادثہ کا شکار ہو گئی زخمی ہونے والوں میں عمران احمد عظیم سلمان ساجد اور منظور احمد شامل ریسکیو انچارج لیاقت علی کے مطابق زخمی ہونے والے مسافروں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا زخمیوں کی حالت خطرے سے باہر ہے زخمیوں کا تعلق Harunabad کچھیوالا اور فورٹ آباد سے ہے ظفر لسہر پرائم سٹار نیوز Harunabad